Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum. My name is Sana Sultana, PhD scholar from Bautin Zikriya University Multan. तो ये है डियर स्टूडेंट, ये आज लोगों का हमारा टॉपिक है फर्स्ट काउंटेबल स्पेस, सेकंड काउंटेबल स्पेस और सेपरेबल स्पेसेस, उनकी एग्जांपल्स, एक्सरसाइज और ये थ्योरम वगैरह। ये आप लोगों को आपकी स्कीम ऑफ स्टडी दिखा देती हूँ। जैसे 10th वीक का काम है फर्स्ट एंड सेकंड काउंटेबल स्पेसेस, उनकी एग्जांपल्स और प्रॉपर्टीज़, और 11th वीक का काम है, एक छोटी सी डेफिनेशन थी तो उनकी सेपरेबल स्पेसेस और एग्जांपल्स और इनसे रिलेटेड रिजल्ट्स। तो हम कोशिश करेंगे कि इनकी डेफिनेशंस और इनकी एग्जांपल्स वो आज कर लें, और इनके जो थ्योरम्स हैं, एक जो छोटे छोटे थ्योरम्स आज करवा देती हूँ, जो बड़े बड़े लेंथी थ्योरम्स हैं ना, वो इंशाल्लाह 11th वीक में हम डाल देते हैं। तो आज चलते हैं जल्दी जल्दी अपने इस पर। आपको ना सबसे पहली डेफिनेशन, वो जो फर्स्ट काउंटेबल सेकंड काउंटेबल, आपको तब समझ आएगा जब आपको ये छोटी छोटी डेफिनेशन जो हैं वो क्लियर हो जाएंगी। जैसे हमारे पास क्या है, इक्वल स्पेसेस क्या होता है, इक्वल सेट्स क्या होते हैं। आपको पता है कि दो सेट्स हैं, एक सेट ए है, दूसरा सेट बी है। दो सेटों को इक्वल कब बोलेंगे? इक्वल तब बोलते हैं अगर दोनों के एलिमेंट्स की तादाद सेम हो, नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स आर इक्वल। दोनों एलिमेंट्स की, जैसे ए में 10 एलिमेंट्स हैं, बी में भी 10 एलिमेंट्स होंगे, तो एलिमेंट्स की तादाद मतलब नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स सेम हो। दूसरी, ना सिर्फ नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स बल्कि अंदर जो एलिमेंट्स खड़े हैं, ए के अंदर एलिमेंट्स जितने खड़े हैं और बी के अंदर जितने एलिमेंट्स हैं वो भी सेम हों। ये दो कंडीशंस होती हैं, तो हम ऐसे सेट्स को क्या बोलते हैं? इक्वल बोलते हैं। इक्वल आप मैट्रिसेस भी देखी होंगी, इक्वल सेट्स भी हमने आपको डेफिनेशन बता दिया। अब इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। है क्या? सेम एंड इक्वल नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स। तो हम उससे ऐसे दो सेट्स को क्या बोलते हैं? इक्वल सेट्स बोलते हैं। अब इक्विवेलेंट सेट क्या होता है? इक्विवेलेंट सेट में आधी प्रॉपर्टी तो होती है, आधी प्रॉपर्टी इक्वल नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स तो होंगे, लेकिन गारंटी नहीं है कि अंदर के एलिमेंट्स भी सेम होंगे, सेटों के अंदर के एलिमेंट्स भी सेम होंगे। तो उस चीज़ की हम गारंटी आपको नहीं देते। तो यही उसने न 3-4 डेफिनेशन बताई हुई हैं। क्या कहता है? इक्विवेलेंट सेट क्या होते हैं? इक्वल नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स। नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स आपके इक्वल होंगे, या अगर आप ये नहीं मानते तो फिर टू सेट्स आर इक्विवेलेंट इफ़ दे हैव द सेम कार्डिनैलिटी। कार्डिनैलिटी का मतलब ये होता है कि दोनों सेटों में एलिमेंट्स, दोनों सेटों के एलिमेंट्स की तादाद, किसी भी सेट के एलिमेंट की तादाद को कार्डिनैलिटी बोलते हैं। उसे आगे वो एक्सप्लेन भी कर रहा है, इज़ द नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स, नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स ऑफ अ सेट। अच्छा चलो, उसे कार्डिनैलिटी बोलते हैं। चलो ये भी बात हमें समझ आती है, आगे चलते हैं। वही बात, दो सेटों की नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स अगर सेम होंगे तो हम ऐसे सेट्स को क्या बोलेंगे? इक्विवेलेंट। तो और अगली आगे क्या कहता है? टू सेट्स आर सेड टू बी इक्विवेलेंट इफ़ दे हैव 1-1 कोरस्पोंडेंस बिटवीन देम। उनके दरमियान अगर 1-1 कोरस्पोंडेंस 1-1 कोरस्पोंडेंस क्या होती है? मतलब एक एलिमेंट अगले एलिमेंट पे मैप किया, दूसरा एलिमेंट किसी और एलिमेंट पे मैप किया, तीसरा एलिमेंट किसी और एलिमेंट पे मैप किया, तो हम इनको बोलते हैं 1-1 कोरस्पोंडेंस बोलते हैं। आप लोगों को पहले भी मैं बता चुकी होंगी। अच्छा, और फिर अगली डेफिनेशन इक्विवेलेंट सेट्स की क्या है? इफ़ देयर एग्जिस्ट अ बाइजेक्शन बिटवीन देम। बाइजेक्शन आप लोगों को पता है, बाइजेक्शन क्या होती है? दोनों सेटों में 1-1 हो। 1-1 का मतलब है हर एलिमेंट डिफरेंट एलिमेंट पे, एक्स का हर एलिमेंट वाई के डिफरेंट एलिमेंट पे जाके मैप होगा। दूसरा, ऑन टू हो। ऑन टू क्या होते हैं? डोमेन और को डोमेन दोनों के एलिमेंट्स सेम हो, नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स अगर सेम हो तो हम उन्हें बोलते हैं क्या बोलते हैं? ऑन टू बोलते हैं। तो ऐसे सेट जो बाइजेक्टिव भी हो, बाइजेक्टिव हो, एक और क्या बताया इन्होंने, 1-1 कोरस्पोंडेंस हो, दूसरी कार्डिनैलिटी उनकी सेम हो, तीसरी उनके नंबर ऑफ़ एलिमेंट सेम हो, तो इन सारी सिचुएशन में हम सेट्स को क्या बोलेंगे? इक्विवेलेंट सेट्स बोलेंगे। चलो आगे चलते हैं। अब आता है डिनोमिनेटर सेट, डिनंबरेबल सेट्स। डी नंबर आप लोगों को पता है। एबल मतलब ऐसा सेट जिसमें हम एलिमेंट्स को नंबर दे सकते हैं, पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर, उन्हें बोलते हैं डी नंबरेबल सेट्स उन्हें बोलते हैं। अच्छा, अब अगर क्या है इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। अ सेट एस मतलब कोई एक सेट है, ऐसे उसके अंदर फाइनाइट एलिमेंट्स भी हो सकते हैं, इनफाइनाइट एलिमेंट्स भी हो सकते हैं। आगे पढ़ते हैं क्या कहता है? इज सेट टू बी डी नंबरेबल, और इसके बारे में आगे एक्सप्लेन कर रहा है। काउंटेबली इनफाइनाइट। काउंटेबली का मतलब क्या होता है? ऐसा सेट जिसके एलिमेंट्स हम काउंट कर सकते हैं। जैसे सेट ऑफ इंटीजर्स, उसके एलिमेंट्स हम काउंट कर सकते हैं, जैसे 0, +-1, +-2, +-3। लेकिन ये है काउंट करते जाएंगे, एलिमेंट्स कभी ख़त्म नहीं होंगे। उन्हें बोलते हैं काउंटेबली, और वो एलिमेंट्स कभी ख़त्म ना हो तो उन्हें बोलते हैं इनफाइनाइट। काउंटेबली आप उन्हें काउंटेबल काउंट कर सकते हो,
काउंटेबली, और इनफाइनाइट मतलब जाते जा रहे हैं, काउंट करते जा रहे हैं, कभी तो ख़त्म हो, कभी भी ख़त्म नहीं होंगे। जैसे कि आसमान के सितारे काउंट करते रहो, आसमान के सितारे काउंट ख़त्म नहीं होने वाले। दूसरा वो ज़मीन के आपको पत्ते, आपके सर के बाल आप अगर चाहो काउंट कर सकते हो अलग अलग कर करके, लेकिन ये कभी ख़त्म नहीं होंगे। तो काउंटेबली इनफाइनाइट एक सेट जो काउंटेबली इनफाइनाइट हो, हम उसको क्या बोलते हैं? डी नंबरेबल। डी नंबर मतलब मैं उसको नंबर लगा सकती हूँ, उसको काउंट कर सकती हूँ, डी नंबरेबल, लेकिन इनफाइनाइट है, कभी ख़त्म नहीं होंगे। तो ऐसे सेट्स को क्या बोलते हैं? डी नंबरेबल, या उसे बोलते हैं काउंटेबली इनफाइनाइट सेट। इफ़ देयर एग्जिस्ट अ बाइजेक्शन, अब वो क्या कहता है, कब बोलूँगा इसे, ये दो लफ्ज़ कब बोलूँगा? इफ़ देयर एग्जिस्ट अ बाइजेक्शन ऑफ एन ऑन टू एस, वो कहता है अगर बाइजेक्शन एग्जिस्ट कर गई। बाइजेक्शन का मतलब क्या होता है? एक फंक्शन है जो एन से एलिमेंट कहाँ फेंकता जा रहा है? एस में। आपको जो भी सेट है एस, तो ना एन आपको पता है, एन के एलिमेंट्स आप काउंट कर सकते हो 1 2 3 4 5, और लेकिन ये है कि कभी काउंटिंग आपकी ख़त्म नहीं होगी, इसीलिए एन को हम बोलते हैं काउंटेबल सेट बोलते हैं। और एस हमारे पास क्या है? ऐसा सेट है जिसे हम ऐसा सेट है जो हमारा काउंटेबली इनफाइनाइट है। तो अब एस के एलिमेंट्स भी आप काउंट कर सकते हैं लेकिन कभी ख़त्म नहीं होंगे, एन के एलिमेंट्स भी आप काउंट कर सकते हैं लेकिन कभी ख़त्म नहीं होंगे। अगर इन दो सेटों के दरमियान बाइजेक्शन एग्जिस्ट कर गया तो हम उसे क्या बोलते हैं? हम उसे बोलते हैं डी नंबरेबल सेट बोलते हैं। अच्छा चलो ठीक है, ये भी बात समझ आती है। अब Z के बारे में एग्जांपल्स आ गए, आपसे पूछा जाता है कि डी नंबरेबल सेट्स की एग्जांपल दो, तो ये नीचे एग्जांपल है, Z है, आप वो कहता है देख लो, N है, N और Z के दरमियान बाइजेक्शन एग्जिस्ट करेगा, ये उसने नीचे एग्जांपल के थ्रू बता दिया। एक और भी बता रहा है Q भी। अच्छा बच्चों ये बात याद रखिएगा, ये जो आपसे पूछा जा रहा है ना काउंटेबली सेट कौन से हैं, कौन से हैं, और काउंटेबल और डी नंबरेबल सेट कौन से हैं, इनको याद भी रखिएगा। Z और Q आपने देख लिया है कि ये काउंटेबल डी नंबरेबल हैं। आपसे ये ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाएगा, पब्लिक सर्विस जितने भी टेस्ट होते हैं ना वहाँ पे ये टोपोलॉजी से रिलेटेड कोई ना कोई चीज़ सवाल ज़रूर होता है, कोई और सब्जेक्ट आए ना आए टोपोलॉजी वहाँ पे ज़रूर पूछी जाती है। तो ऐसे ही MCQs आते हैं, वो ऊपर जो हेडिंग दे देते हैं व्हाट इज़ डी नंबरेबल सेट या व्हाट इज़ नॉट अ डी नंबरेबल सेट, तो इनमें से कौन सा डी नंबरेबल सेट नहीं है, तो आपने वो सिलेक्ट करना होता है। तो इसलिए इनको अच्छी तरह से अभी से याद कर लो, आगे चल के तो फिर आपके मज़े ही मज़े। अच्छा आगे हमें फिर वो कहता है काउंटेबल सेट क्या होता है। काउंटेबल सेट के बारे में, अ सेट एस इज सेड टू बी काउंटेबल। एक सेट एस को हम क्या बोलते हैं कि ये काउंटेबल है इफ़ इट इज़ फाइनाइट और डी नंबरेबल। एक सेट को हम क्या बोलेंगे? काउंटेबल बोलेंगे। काउंटेबल या दो पॉसिबिलिटीज़ हैं। पहली पॉसिबिलिटी क्या है? या तो वो फाइनाइट हो, अगर उसमें 10 एलिमेंट हैं तो आप उसको काउंट कर सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 है, या ABCD फलाना वगैरह जी तक या X तक जाके स्टॉप हो रहा है, तो ऐसे सेट को हम बोलेंगे काउंटेबल। हाँ काउंटेबल है, मैं इसको एलिमेंट्स काउंट कर सकती हूँ, फाइनाइट सेट। अच्छा दूसरा डी नंबरेबल सेट को भी आप काउंटेबल बोलोगे। डी नंबरेबल सेट क्यों? आपको मैंने बोला था ना, बेशक आप उसके एलिमेंट काउंट कर सकते हैं लेकिन वो इनफाइनाइट है। तो डी नंबरेबल सेट को भी हम क्या बोलते हैं? डी नंबरेबल सेट हो या फाइनाइट सेट हो, दोनों केस में हम ऐसे सेट को ओवरऑल क्या बोलेंगे कि वो सेट काउंटेबल है। अक्सर हम लेक्चर पढ़ा रहे होते हैं, फंक्शनल एनालिसिस की क्लास पढ़ा रही थी, वहाँ पर बच्चे बैठे थे, वो मुझसे ऐसी छोटी छोटी बातें पूछ रहे थे, मैम काउंटेबल क्या होता है, मैम डी नंबरेबल क्या होता है, तो वो वहाँ पर आप लोगों से भी आगे पूछे जा सकते हैं ऐसी चीज़ें। और ये है, देखो कितनी बच्चों वाली डेफिनेशन है, और इन्हीं के ऊपर ना बहस होती हैं, और ना लोग एग्री भी करते हैं, लोग डिसएग्री भी करते हैं, उनके पास एग्जांपल्स भी होते हैं, उनके पास वो भी होती हैं, काउंटर एग्जांपल्स भी होती हैं। तो आप लोगों को एक डेफिनेशन बता रही हूँ, आप लोगों ने इन्हें याद रखनी है, ये कीमती तरीन डेफिनेशन है। अच्छा चलो अब एक और बड़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन जिससे अपना दिमाग से ये एक कंसेप्ट है वो क्लियर करो। अ सेट इज सेड टू बी फाइनाइट। एक सेट को हम फाइनाइट कब बोलते हैं? कुछ लोगों का ख्याल है कि एक सेट जिसके अंदर हम काउंटेबल एलिमेंट्स हो, मतलब 10 या 3 या 4 या 5 एलिमेंट्स हो, ऐसे सेट को हम बोलेंगे फाइनाइट बोलेंगे। मतलब लास्ट एलिमेंट आपको शो हो रहा हो तो आप कहते हो फाइनाइट हो। तो ज़रा फाइनाइट डेफिनेशन गौर से पढ़ लो। अ सेट एस इज सेड टू बी फाइनाइट इफ़ इट इज़ ईदर एम्प्टी। अब देखो खाली सेट को भी वो फाइनाइट में काउंट करता है, रीज़न अभी बताती हूँ। और इट हैज़ n नंबर ऑफ एलिमेंट्स, और इसके अंदर जो है n नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो, वो n नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो, 3 हो सकता है, 4 हो सकता है, 5 हो, वो नेचुरल नंबर का कोई भी हो सकता है।
اچھا اب آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ سیٹ کو فائنائٹ کب بولتے ہیں. کوئی بھی سیٹ ہے اسے فائنائٹ چیک کرنا ہو کہ وہ فائنائٹ ہے یا نہیں ہے, آپ اس کی کارڈنیلٹی لو. کارڈنیلٹی اوپر ابھی آپ کو بتایا کارڈنیلٹی کیا ہوتا ہے, اس سیٹ کے ایلیمنٹس کاؤنٹ کر لو. اگر اس کے کوئی فائنائٹ نمبر آ جاتا ہے, جیسے آپ کا 1 آ گیا تب بھی فائنائٹ, 2 آ گیا تب بھی فائنائٹ, 3 آ گیا تب بھی فائنائٹ, یا 10 یا 100 یا 1000 آ گیا تب بھی وہ فائنائٹ. خالی سیٹ کا آپ کارڈنیلٹی لو. خالی سیٹ میں کتنے ایلیمنٹ ہوں گے؟ 0, کچھ بھی ایلیمنٹ نہیں ہوتا. تو ایک نمبر آ گیا آپ کے پاس, فائنائٹ نمبر آ گیا. تو ہم ایسے سیٹ کو بھی, تو ایمپٹی سیٹ بھی کس کے کھاتے میں جا رہا ہے؟ فائنائٹ سیٹ کے کھاتے میں جا رہا ہے. آگے چلتے ہیں. اچھا تو آج کی یہ چھوٹی چھوٹی ڈیفینیشنز آپ کو بتاتی ہوں, اور آج کے اسائنمنٹس بھی آپ کو بتاتی ہوں. فرسٹ کاؤنٹیبل اسپیس ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ اسپیس از سیٹ ٹو بی فرسٹ کاؤنٹیبل اسپیس. اچھا تو یہ ایک اسپیس از سیٹ ٹو بی فرسٹ کاؤنٹیبل. آپ لوگوں کو یاد ہوگا پیچھے ہم اسپیس کو بولتے تھے کون سے ٹوپولوجیکل اسپیس, پیچھے ہم اسپیس کو بولتے تھے, اور بھی بہت سارے نام ہم لیتے تھے, اوپن اسپیس, کلوز اسپیس, اور کچھ اس طرح سے نام تھے پیچھے, مجھے اب یاد نہیں ہے. اب اسپیس کو ہم بول رہے ہیں, کون سے اسپیس بول رہے ہیں؟ از سیٹ ٹو بی فائنائٹ کاؤنٹیبل. ایک اسپیس کو ہم فائنائٹ کاؤنٹیبل بولیں گے اف اٹس ایچ نیبرہڈ بیس. آپ لوگوں نے لاسٹ لیکچر میں 3 بیسز پڑھے تھے, ایک بیس فار ٹوپولوجی, دوسرا سب بیس فار ٹوپولوجی, تیسرا پڑھا تھا نیبرہڈ بیس. وہ اصل میں کیا ہوتا تھا؟ لوکل بیس بولتے تھے, یا اسے بولتے تھے بیس ایٹ اے پوائنٹ بولتے تھے, بیس ایٹ اے پوائنٹ. اف نیبر, یہ اس تیسری والی ڈیفینیشن کی بات ہو رہی ہے. ایک سیٹ کو ہم کیا بولیں گے؟ فرسٹ کاؤنٹیبل کا بولیں گے اف اٹس ایچ نیبرہڈ بیس ایٹ اے پوائنٹ. نیبرہڈ بیس ایٹ اے پوائنٹ, اس کے جتنے بھی بنتے ہیں از کاؤنٹیبل. وہ سارے کے سارے کیا ہوں؟ کاؤنٹیبل ہوں. جتنے بھی اس کے نیبرہڈ بیس ایٹ اے پوائنٹ بن رہے ہیں, آپ لوگوں نے پیچھے ہر ایلیمنٹ کا نیبرہڈ بیس ایٹ اے پوائنٹ نکالنا سیکھا ہوگا. تو جتنے بھی آپ کے نیبرہڈ بیس بن رہے ہوں گے, اگر وہ سارے کے سارے کیا ہو جائیں؟ کاؤنٹیبل ہو جائیں, تو ایسی اسپیس کو, ایسی ٹوپولوجیکل اسپیس کو ہم کیا بولیں گے؟ فرسٹ کاؤنٹیبل اسپیس بولیں گے. اچھا چلو یہ بھی بات سمجھ آتی ہے. اب یہ نیچے اس کے بارے میں بتا رہا ہے, ایوری لوکل بیس از کاؤنٹیبل. اگر ہر لوکل بیس کاؤنٹیبل ہو گئی, لوکل بیس یا نیبرہڈ بیس کاؤنٹیبل ہو گئی, تو ہم اسے کیا بولیں گے؟ فرسٹ کاؤنٹیبل اسپیس بولیں گے. ایک بات. دوسری بات, سیکنڈ کاؤنٹیبل اسپیس کیا ہوتا ہے؟ ٹوپولوجیکل اسپیس از سیڈ ٹو بی سیکنڈ کاؤنٹیبل اف اٹ ہیز اے کاؤنٹیبل بیس. اگر آپ کے پاس کاؤنٹیبل لوکل بیس کاؤنٹیبل ہے, آپ کی لوکل بیس کاؤنٹیبل ہے, فرسٹ کاؤنٹیبل. اگر آپ کی لوکل بیس کے بعد ڈیفینیشن کیا تھی؟ ایک سب بیس تھی, دوسری تھی سب سے پہلی والی ڈیفینیشن بیس فار ٹوپولوجی تھی. اب اس بیس فار ٹوپولوجی کی بات ہو رہی ہے. اگر آپ کی بیس کاؤنٹیبل ہو گئی تو ہم اس ٹوپولوجیکل اسپیس کو کیا بولیں گے؟ سیکنڈ کاؤنٹیبل. اگر آپ کی سب بیس نہیں, کون سی؟ نیبرہڈ بیس, یا جسے لوکل بیس, اگر آپ کی لوکل بیس کاؤنٹیبل ہو گئی, فرسٹ کاؤنٹیبل. اگر آپ کی بیس کاؤنٹیبل ہو گئی تو ہم اسے بولیں گے سیکنڈ کاؤنٹیبل. تو یہ چھوٹی موٹی ڈیفینیشن ہے. اچھا, اور ڈینس سیٹ کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں. ڈینس سیٹ ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ ٹوپولوجیکل اسپیس از سیٹ ٹو بی ڈینس if and only if dense in x if اگر آپ نے A کا کلیجر لیا, اگر آپ نے A کا کلیجر لیا اور آنسر کیا آ گیا x. اب A کا کلیجر کیسے لیتے ہیں؟ آپ لوگوں نے میرے پریویس لیکچر میں کلیجر نکالنا سیکھا تھا. اگر A کا کلیجر آپ نے لیا, آنسر پورا کا پورا x کے برابر آ گیا, تو ایسے سیٹ کو کیا بولتے ہیں؟ ایسے ٹوپولوجیکل اسپیس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ ڈینس سیٹ ان ٹوپولوجیکل اسپیس. کہ ایک ٹوپولوجیکل اسپیس میں ڈینس سیٹ ایگزسٹ کرتا ہے. ڈینس سیٹ اس ایک سیٹ کو, ایک سب سیٹ کو ہم ڈینس کب بولیں گے؟ اگر اس کا کلیجر لیا اور x کے برابر آ گیا تو ہم اسے بولیں گے ڈینس سب سیٹ آف ٹوپولوجیکل اسپیس x. اچھا چلو یہ بھی ڈیفینیشن سمجھ آتی ہے. تو ابھی میں آپ کو وہ بتاؤں گی, اسائنمنٹ بتاؤں گی آپ لوگوں کو اس بارے میں. اچھا تو اب آگے چلتے ہیں کہ نا سیپریبل اسپیس کی آپ کو ڈیفینیشن بتاتی ہوں. ٹوپولوجیکل اسپیس از سیڈ ٹو بی سیپریبل اسپیس اف اٹ ہیز اے کاؤنٹیبل ڈینس سب سیٹ. اگر ایک ٹوپولوجیکل اسپیس کو ہم سیپریبل بولتے ہیں. سیپریبل کیا ہوتا ہے؟ ایسا سیٹ جو آپ الگ کر سکتے ہو, ایسا سیٹ جسے ہم الگ کر سکتے ہیں. الگ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اس کے پاس ایک ایسا سب سیٹ ہے جو ڈینس ہے. ڈینس کا مطلب کیا ہے؟ ڈینس کا مطلب بس اتنا ہے کہ وہ کاؤنٹیبل بھی ہو اور ڈینس سب سیٹ بھی ہو, تو ہم اسے بولیں گے سیپریبل. اب دیکھو 3 ڈیفینیشن ہیں, تینوں آپس میں کیسے ریلیٹ کر رہی ہیں آپس میں. آپ نے پیچھے کنسیپٹ پڑھا تھا بیس فار ٹوپولوجی, آپ نے پھر کنسیپٹ پڑھا تھا لوکل بیس فار ٹوپولوجی,
پھر آپ نے ایک کنسیپٹ کرا تھا کون سا کلیجر کا کنسیپٹ کرا تھا. اب اسے آپ نے کلیجر کو یوز کرتے اس نے ایک نیا کنسیپٹ دیا, ڈینس سیٹ دیا. ایک سیٹ کو ہم ڈینس کب بولیں گے؟ جب اس کا کلیجر لینے سے ایکس آنسر آ جائے گا تو ہم اسے بولیں گے ڈینس سب سیٹ بولیں گے. اچھا چلو آ جاؤ. اب اگر آپ کی لوکل بیس کیا ہو گئی, لوکل بیس اگر آپ کی کیا ہو گئی, کاؤنٹیبل ہو گئی, تو ہم اسے بولیں گے کیا بولیں گے, فرسٹ کاؤنٹیبل. اچھا اگر آپ کی بیس کاؤنٹیبل ہو گئی تو ہم اسے کیا بولیں گے, سیکنڈ کاؤنٹیبل. اگر آپ کا ڈینس سب سیٹ کاؤنٹیبل ہو گیا تو ہم اسے کیا بولیں گے, سیپریبل اسپیس بولیں گے. اتنی سی بات ہے اور اتنی آسان سی ڈیفینیشن ہے. اور یہ نیچے کیا آ رہا ہے, اب اس نے اسی بات کو الیبریٹ, اگر ایک سیٹ ہے ایکس کا سب سیٹ ہے وہ کاؤنٹیبل بھی ہے اور اس کا کلیجر لیا ایکس کے برابر بھی ایکس, اس کا مطلب ہے اے اس پراپرٹی کے مطابق تو اے ہمارے پاس کیا ہوگا, اے ہمارا ڈینس سیٹ ہوگا. اور ان دونوں کو اگر ہم کمبائن کر لیں تو ہمارے پاس کیا بن جائے گا, یہ جو یہ پورا اسپیس ہے وہ کیا بن جائے گا, سیپریبل اسپیس بن جائے گا. تو یہ 3-4 پراپرٹیز ہیں ایک دوسرے سے انٹر لنک ہے. اچھا اور یہ مجھے اچھی طرح یاد ہے, میں نے ایک پبلک سروس کمیشن کا ٹیسٹ دیا تھا اور اس میں مجھ سے پوچھا گیا تھا کہ نا نیچے ان میں سے دیکھو کون سا اسپیس ایسا ہے جو کیا تھا, سیپریبل تھا. تو نیچے نا آر بھی تھا, زیڈ بھی تھا, نیچرل نمبر بھی تھا اور بھی بہت سارے سیٹ تھے. اور لیکن انہوں نے ٹائپنگ مسٹیک اتنی گندی کی ہوئی تھی, ایک اگر ایک پر تھا, دوسرا کوسوں دور تھا, تیسرا کہیں اور تھا, ڈھونڈنا پڑ رہا تھا. پرنٹنگ مسٹیک بہت زیادہ تھی. ایک بڑا سا پیج تھا, اوپر انہوں نے نا جیسے انہوں نے پتہ نہیں کوئی فقیروں والا بناتے ہیں نا, کوئی کہاں جا رہا ہے, کوئی کہاں جا رہا ہے, کوئی کہاں جا رہا ہے, سمجھ کے کرنا پڑ رہا تھا. اور اتنے امپورٹنٹ ٹیسٹ ہوں اور یہ حالات ہوں تو خیر ایسے لوگوں میں تو یہ کہوں گی بہت سارے لوگوں نے پاس بھی کیا تھا. تو قصور تو خیر ہمارا ہی تھا, ہماری نالج ہی کم تھی جو ہم لوگوں نے اس ٹیسٹ کو کلیئر نہیں کیا تھا. اور دیکھو یہی بچوں والی آسان سی چیزیں تھیں جو ہم لوگوں کو آتی نہیں تھیں اس وقت. اور ہمیں انہیں اس وقت کنسیپٹ بھی نہیں تھا, ہمیں سیپریبل کے نام تو سنے ہوئے تھے لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں تھا, کنسیپٹ بھی نہیں تھا. ایک سیٹ سیپریبل کب بنتا ہے ہمیں کیا پتا کب بنتا ہے, ایک سیٹ فرسٹ کاؤنٹیبل کب بنتا ہے ہمیں کیا پتا کب بنتا ہے. تو یہ وہ کیا ہوتا ہے, آپ کو پڑھنے سے نالج آتا ہے. تو اب یہ ہمارے پاس کیا ہے, آر از سیپریبل. آر سیپریبل کیوں ہے بھائی, کیا آر کے پاس ایسا سب سیٹ ہے جس کا ہم کلیجر لیں جو کاؤنٹیبل بھی ہو, اور جس کا کلیجر لیں تو وہ ہمارے پاس کیا آئے, کلیجر لینے سے آر آ جائے. تو آپ کو پیچھے آپ نے اگر ریئل انالیسس میں دیکھا ہو, کیو سیٹ جو ہے اوپر آپ نے دیکھ لیا, کیو سیٹ کاؤنٹیبل ہوتا ہے اور کیو سیٹ جو ہے وہ بھی ہے. کیوں, ریئل انالیسس میں ہم نے یہ پروف کیا تھا, پتہ نہیں آپ لوگوں نے پڑھا, یہ ریئل 1 میں تھا کہ اگر آپ کیو کا کلیجر لیں تو آنسر ہمارے پاس آر آتا ہے. تو یہ ہمارے پاس یہ اس کا مطلب ہے کیو ڈینس سیٹ بھی ہے اور کیو کاؤنٹیبل بھی ہے. تو ان دونوں کو سیپریٹ ان لوگوں کو جوائن کریں تو آر ہمارے پاس کیا ہو گیا, سیپریبل اسپیس ہو گیا. آگے چلتے ہیں. ایک اور ایگزامپل آپ کے سامنے گیون ہے انڈسکریٹ اسپیس کی, اور اے کاؤنٹیبل ہے, اس نے اپنی طرف سے لے لیا, اے ایکس ہے کاؤنٹیبل ہے, اس کا کلیجر لیا. وہ دیکھو اس نے کیسے بنایا ہے, خود سے ایک ایگزامپل بنا رہا ہے. ابھی میں آپ کو بھی ایگزامپل دیتی ہوں, آپ ٹینشن نہ لو, ابھی آپ کو بھی دیتی ہوں. اب یہ ایکس بنا لیا, یہ ٹپولوجی بنا دیا, اے دے دیا, بی دے دیا, اور وہ کہتا ہے اے از ڈینس بٹ بی از ناٹ. اے ڈینس ہے اور بی ڈینس نہیں ہے. تو یہ بھی اس نے ایک ایگزامپل بنا لیا آپ کے سامنے. ایک اور ہمارے پاس ایک اور آگے ایگزامپل تھوڑی سی کلیئر نہیں ہے, بلر ہے, تو اس کے بارے میں بھی یہ بتا رہا ہے. اچھا چلو یہ چینج آ گیا, ٹاپک چینج ہو گیا. تو اچھا ایک تھیورم ہے اس سے ریلیٹڈ, وہ میں آپ کو کروا دیتی ہوں. یہ کہا جا رہا ہے ایوری سیکنڈ کاؤنٹیبل اسپیس از فرسٹ کاؤنٹیبل اسپیس بٹ کنورس از ناٹ ٹرو. ٹھیک ہے, تو اور پھر سیکنڈ کاؤنٹیبل کو سیپریبل بھی کہہ رہا ہے, اور پھر سیکنڈ کاؤنٹیبل کو یہ اوپر میں نے ڈیفینیشن آپ کو نہیں پڑھائی اور یہ ہمارے اس میں تھی بھی نہیں, لیکن یہ ڈیفینیشن آپ کو آنی چاہیے. لیکن چلو میں اس کے اوپر نہیں جاتی اتنا. سیپریبل دیکھیں ڈائریکٹ ہمارا T1 T2 اور باقی اینڈ کی طرف ہم جا رہے ہیں. تو یہ ادھر جو چیزیں ہیں جو یہ درمیان میں آ رہی ہیں نا, وہ آپ کی اسکیم آف اسٹڈی میں کسی نے نہیں لکھی ہوئی. تو اس لیے میں سوچ رہی ہوں کرواؤں یا نہ کرواؤں. اگر نہ کروایا تو اس کا لیکچر بنا کے ضرور اپنے چینل میں ڈال دوں گی, تاکہ اس کا کمپلیٹ کورس آپ لوگوں کے پاس ضرور ہو, آپ لوگوں نے پڑھا ہوا ضرور ہو. آپ لوگوں کی مرضی ہے, چوائس ہے, پڑھیے گا یا نہ پڑھیے گا آپ لوگوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اچھا تو ابھی یہ کون سا ہے آپ کے پاس, ایکس سیکنڈ کاؤنٹیبل اسپیس ہے, اٹ ہیز اے کاؤنٹیبل بیس. تو وہ کہتا ہے اگر ایک ایکس آپ کے پاس سیکنڈ کاؤنٹیبل اسپیس ہے, اس کا مطلب کیا ہے, اس کے پاس ایک کاؤنٹیبل بیس ہوگی. تو اب یہ ہمارے پاس بیس ہے اور یہ کاؤنٹیبل ہے, اور اس کا آپ نے ایک ایلیمنٹ پکڑا ایکس کا, اور اس سے ہم نے کیا بنا لی, بیس کو سب بیس بنا لی. اور ایک ڈبلیو یہ ڈبلیو کا یہ ایلیمنٹ ہے, وہ ڈبلیو از کاؤنٹیبل, ڈبلیو ڈیش از کاؤنٹیبل. ڈبلیو ڈیش کہاں ہے, یہ ڈبلیو ڈیش ہے. اچھا ڈبلیو یہاں سے آ رہا ہے, ڈبلیو از کاؤنٹیبل
اور ڈبلیو ڈیش کے بارے میں کہہ رہے ہیں وہ بھی کاؤنٹیبل، تو ہمارے پاس یہ ہو گیا بی ایکس بھی کاؤنٹیبل ہو گیا، تو ہم نے وہ کہتا ہے ایزیلی شو کر لیا ڈبلیو ایکس از کاؤنٹیبل، تو فرسٹ ایکس ہمارا ایزیلی فرسٹ کاؤنٹیبل ہو گیا، بٹ کنورس از ناٹ ٹرو ان جنرل۔ تو ابھی ہم یہیں پہ اسٹاپ کرتے ہیں اور آپ کو وہ بتا دیتی ہوں آپ کی اسائنمنٹ کیا ہے۔ اوپر ہم نے جتنی بھی ڈیفینیشن پڑھی ہے فرسٹ کاؤنٹیبل، سیکنڈ کاؤنٹیبل اور سیپریبل کی کچھ ایگزامپلس میں نے دیے ہیں، اور اب آپ لوگوں نے باقی ہمارے جو نوٹس ہیں ادھر سے دیکھنا ہے کہ ان کی ایگزامپلس، صرف ایگزامپلس آپ لوگوں نے ڈھونڈ کے مجھے سینڈ کرنی ہے۔ اب یہی یہ اسائنمنٹ ہے، ایگزامپل ہر ڈیفینیشن کی ایک آپ نے وہ ضرور دینی ہے، مجھے ایگزامپل ضرور دینی ہے۔ اب ایگزامپل وہ چھوٹی سی بھی بنا سکتے ہو، بڑی سی بھی بنا سکتے ہو، ان کو ویریفائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس نیچے لکھ دو کہ یہ فرسٹ کاؤنٹیبل کی اسائنمنٹ ہے، وہ ایگزامپل ہے یہ سیکنڈ کی اور یہ سیپریبل کی۔ ٹھیک ہے، چلو بچوں، اللہ حافظ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔